अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी। आलमी खबरनामा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं नाज़िमा। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। गजा में इसराइली फौज का रिहायशी इमारत पर हमला, 77 फलस्तीनी शहीद। लेबनान में भी आज इसराइली हमलों में दर्जनों शहादतें। इसराइल ने अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एजेंसी उनरवा पर पाबंदी लगा दी। इदारे पर पाबंदी फलस्तीनियों के मसाइब को मजीद गहरा करेगी। आलमी ममालिक का रद्द अमल। अमरीका में इंतखाबी बैलेट बक्सों पर हमले, सिक्योरिटी इदारों का मुकामी इंतहा पसंदों के खतरे का इंतबाह। ईरान के नए हमलों के संगीन नतायज होंगे, सलामती कौंसिल में अमरीकी इंतबाह। हिजबुल्लाह ने नईम कासिम को जमात का नया सरबराह मुकर्रर कर दिया। हसन नसरुल्लाह की शहादत के एक माह बाद बाकायदा सरबराह मुंतखब। और फ्रांस खेल के दौरान खवातीन और लड़कियों पर हिजाब की पाबंदी को करे बर्खास्त, अक़वाम मुत्तहिदा की स्पोर्ट्स एजेंसी का पुरजोर मुतालबा। हेडलाइंस आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। इसराइली फौज ने आज सुबह बैतुल्लाहिया शहर में बमबारी की, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद फलस्तीनी शहीद हो गए। इसराइली फौज ने आज एक बार फिर बैतुल्लाहिया शहर में कायम रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 77 फलस्तीनियों की शहादत की तस्दीक की गई है, जबकि हलाकतों में इजाफे का खदशा है। ये भी बताया जा रहा है कि इसराइली हमले में शहीद हो जाने वालों में खवातीन और 17 कम उम्र बच्चे शामिल हैं, जबकि मुतअद्दिद अफराद इमारत के मलबे तले दबे मिले, जिन्हें रेस्क्यू काम की जानिब से निकालने की कोशिश की जा रही है। इमारत में 100 से ज्यादा अफराद मौजूद थे, जिनमें कुछ मुकामी लोग थे, जबकि कुछ लोगों ने जबालिया कैंप से जबरी बेदखली के बाद गुज़िश्ता रोज़ी इमारत में पनाह हासिल की थी। और उधर लेबनान में भी इसराइली हमले जारी हैं और गुज़िश्ता रात इसराइली फौज ने वादी बेखा में फिजाई हमले किए, जिसके नतीजे में 60 अफराद शहीद और 58 जख्मी हो गए। इसराइल ने फलस्तीनी पनाह गुज़ैनियों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी को इसराइल में काम करने से रोकने के बिल की मंजूरी दे दी। बरतानिया ने कहा, इस तंजीम पर पाबंदी आयद करना इसराइल के मफाद में नहीं रहेगा। पेश नाज़रीन तफसीलात इस रिपोर्ट में। इसराइल की पार्लियामेंट ने अपने करीबी इत्तेहादियों के एतराज़ात के बावजूद फलस्तीनी पनाह गुज़ैनियों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी को इसराइल में काम करने से रोकने की बिल मंजूर कर दी। इसराइल और मकबूजा मशरिक़ी यरूशलेम में अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी को काम करने से रोकने के बिल के हक़ में 92 वोट पड़े और इसके खिलाफ 10 अरकान ने वोट दिए। इस बिल के खिलाफ अमरीका और बरतानिया ने भी फौरी रद्द-ए-अमल का इजहार किया। अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी की तर्जुमान ने अपने बयान में कहा, ये इश्तियाल अंगेज़ी है और अक़वाम मुत्तहिदा की एक और रुकन रियासत अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी को ख़त्म करने के लिए काम कर रही है, जो गज़ा में इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर काम करने वाली सबसे बड़ी रियासत है। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेवी ने भी इसराइली बिल की मंजूरी से कबल पार्लियामेंट में इज़हार ख्याल करते हुए कहा, यह बात इंतहाई अफसोसनाक है कि इसराइली पार्लियामेंट अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी को काम करने से रोकने पर गौर कर रही है। डेविड लेवी ने कहा, इसराइल ने अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी के अमले के मुतअद्दिद अरकान पर वो अक्टूबर 2023 में मकबूजा इलाके पर हमास के हमले में हिस्सा लेने का भी इल्ज़ाम लगाया था और दावे को साबित करने के लिए कोई सबूत नहीं दिए। और जारिया साल के अवाइल में अक़वाम मुत्तहिदा के हमले के खिलाफ लगाए गए इल्ज़ामात की मुकम्मल तफ्तीश की गई थी और ये इल्ज़ामात एजेंसी के साथ ताल्लुकात मुनक़ते करने का कोई जवाब पेश नहीं करते। डेविड लेवी ने मजीद कहा कि गज़ा में खुराक, तालीम और सेहत की देखभाल के सिलसिले में इमदाद फराहम करने वाली इस तंजीम पर पाबंदी आयद करना इसराइल के मफाद में नहीं होगा। इससे पहले अमेरिका ने भी इसराइल पर वाज़ेह तौर पर यह कर दिया था कि इसे गज़ा की पट्टी में इमदाद करने वाली अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी पर पाबंदी पर शदीद तशवीश है। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। अमेरिका ने इसराइल पर वाज़ेह कर दिया है कि उसे इसराइल की इस कानून साजी पर गहरी तशवीश है, जो गज़ा में अक़वाम मुत्तहिदा की इमदादी एजेंसी पर पाबंदी लगा सकती है। महकमे ख़ारिजा अमेरिका के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा, अक़वाम मुत्तहिदा का ये इदारा महसूल इलाके में इंसानी इमदाद पहुँचाने में जो किरदार अदा कर रहा है, इस बहरान के दौरान इसका कोई दूसरा मुतबादिल नहीं है। ऐसे में इस पर पाबंदी लगाना अक्लमंदी नहीं। अमेरिका में 5 नवंबर को सदारती इंतखाबात से एक हफ्ते कबल वाशिंगटन और वैनकूवर में नस्ब 3 बैलेट बॉक्सेस में आग लग जाने से सैकड़ों वोट तबाह हो गए। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक दोनों शहरों में 2 बैलेट ड्रॉप बॉक्सेस को आतिशगीर मादे के जरिए आग लगा दी गई और अंदर आग बुझाने के खुदकार निज़ाम के बर वक्त काम न करने के बायस बॉक्सेस में मौजूद सैकड़ों वोट तबाह हो गए हैं।
واشنگٹن اور وینکوور میں بیلٹ ڈراپ باکسز میں آتش زدگی سے قبل بھی ایک بیلٹ باکس کو آگ لگا دی گئی تھی، تاہم بیلٹ باکس کے اندر موجود آگ بجھانے والے سسٹم کی بدولت اس میں موجود بیشتر ووٹ محفوظ رہے۔ امریکہ نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران کو انتباہ کیا کہ اگر اس نے مشرق وسطی میں اسرائیل یا پھر امریکی اہلکاروں کے خلاف مزید جارحانہ کارروائیاں کی تو اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ سفیر لنڈا تھامس نے 15 رکنی کونسل میں بتایا کہ ہم اپنے دفاع میں کوئی اقدام کرنے سے نہیں ہچکچائیں گے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اسرائیل اور ایران کے درمیان براہ راست فائرنگ کے تبادلے کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ تو جواب میں اقوام متحدہ میں ایران کے سفیر امیر سعید ایروانی نے واشنگٹن پر اپنے اتحادی کی فوجی حمایت کے ذریعے ملوث ہونے کا الزام لگایا۔ A targeted, proportional, and direct response to degrade Iran's ability to threaten its neighbors, deter further attacks, and reduce the risk of further escalation. Today, the United States' message for Israel remains clear. We will always help secure its people and territory from Iran and its terrorist proxies and partners. Our message for Iran remains clear as well. Should it choose to undertake further aggressive acts against Israel or U.S. personnel in the region, there will be severe consequences. We will not hesitate to act in self-defense. امریکی صدر جو بائیڈن نے روشنیوں کا تہوار دیوالی کو وائٹ ہاؤس میں خوشیوں سے منایا اور تمام لوگوں کو مبارکبادی دی۔ انہوں نے میڈیا کے لیے پیغام بھی جاری کیا اور کہا امریکہ کی ترقی میں ساؤتھ ایشین کمیونٹی کا اہم کردار ہے جسے کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ بائیڈن نے روشنیوں کے تہوار اور امریکی انتخابات کو بھی ایک دوسرے سے جوڑ کر بیان دیا۔ Sunsets, all while the very precise experiments being done. It's incredible. We couldn't figure out when the hell she'd show up. You watch the video and you see NASA's mesmerizing images of Earth, you'll notice something simple and profound. Astronauts talk about that thin blue line that separates Earth from space, life from destruction, lightness from darkness. But we thought, what a wonderful way to celebrate the Festival of Lights at the White House, by looking up into the heavens. The South Asian American community enriched every part of American life, and that's the truth. And that is among the fastest growing, most engaged community in the country you are now. On this day in America, we think about that journey of light. Early in our nation's founding, generation before Dia, in the shadow of the suspicion. Now in the time Diwali is celebrated openly and proudly here in the White House. And by the way, this is not my house, this is your house. No, it really is. It's the people's house. It was then that Jill and I hosted the first Diwali reception, and it was at the Vice President's residence. An Irish Catholic president, Vice President at the time, opening our home for holiday celebration by Hindus, Buddhists, Jains, Sikhs, and more. حزب اللہ نے نعیم قاسم کو جماعت کا نیا سربراہ بنا دیا ہے۔ لبنانی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ نے حسن نصر اللہ کی شہادت کے ٹھیک ایک ماہ بعد قائم مقام سربراہ نعیم قاسم کو باقاعدہ سربراہ منتخب کر لیا ہے۔ نعیم قاسم طویل عرصے تک حسن نصر اللہ کے نائب تھے اور حسن نصر اللہ کی شہادت کے بعد انہیں تنظیم کا قائم مقام سربراہ بنایا گیا تھا، جبکہ وہ اس سے قبل حزب اللہ شورا کمیٹی کے مسلسل 3 مرتبہ رکن رہ چکے ہیں۔ واضح ہے کہ طویل عرصے تک حزب اللہ کے سیکریٹری جنرل و سربراہ رہنے والے حسن نصر اللہ گزشتہ ماہ اسرائیلی حملے میں شہید کر دیے گئے تھے۔ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کے ماہرین نے فرانس میں کھیلوں کے مقابلوں کے دوران خواتین اور لڑکیوں پر حجاب کی پابندی کو امتیازی سلوک قرار دیتے ہوئے اس فیصلے کو فوراً تبدیل کرنے کا مطالبہ کیا۔ واضح ہے کہ پیرس اولمپکس 2024 کے دوران فرانس نے اپنے سیکولر قوانین پر سختی سے عمل کیا تھا۔ پیش ناظرین تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کے ماہرین نے فرانس میں کھیلوں کے مقابلوں کے دوران خواتین اور لڑکیوں پر حجاب کی پابندی کو امتیازی سلوک قرار دیتے ہوئے فیصلے کو تبدیل کرنے کا مطالبہ کیا۔ پیرس اولمپکس 2024 کے دوران فرانس نے اپنے سیکولر قوانین پر سختی سے عمل درآمد کرتے ہوئے کھلاڑیوں کو حجاب سمیت مذہبی علامات ظاہر کرنے والی کسی چیز کے استعمال پر پابندی لگائی تھی۔ فیصلے کے بعد فرانس کی فٹ بال اور باسکٹ بال فیڈریشنز نے تمام سطح کے مقابلوں میں حجاب لینے والی خواتین پر پابندی لگا دی تھی۔
اس حوالے سے اقوام متحدہ کے 8 ماہرین نے ایک دستخط شدہ بیان میں کہا کہ یہ فیصلے فرانسیسی کھلاڑیوں کے لیے غیر متناسب اور امتیازی ہیں، جسے کھلاڑیوں کو آزادانہ طور پر اپنی شناخت، اپنے مذہب کو نجی عوامی طور پر ظاہر کرنے اور تمام ثقافتی سرگرمیوں میں حصہ لینے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ انہوں نے کہا حجاب کرنے والی مسلم خواتین اور لڑکیوں کو کھیلوں اور ثقافتی سرگرمیوں میں حصہ لینے اور فرانسیسی معاشرے کے تمام پہلوؤں میں آزادانہ طور پر شمولیت کا مساوی حق حاصل ہے۔ اس بیان پر ثقافتی حقوق، اقلیتی مسائل، مذہب اور عقیدے کی آزادی سے متعلق اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندوں اور خواتین لڑکیوں کے ساتھ امتیازی سلوک پر ورکنگ گروپ کے ارکان نے بھی دستخط کیے۔ دستخط کرنے والے وہ آزاد ماہرین ہیں جنہیں اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کی جانب سے نامزد کیا جاتا ہے، تاہم وہ اقوام متحدہ کی طرف سے بیان جاری نہیں کرتے۔ فرانس کے قوانین سیکولرزم پر مبنی ہیں، جس کا مقصد ریاست کو مذہبی معاملات میں غیر جانبدار رکھنا ہے، تاہم ماہرین نے کہا ریاست کی غیر جانبداری اور سیکولر قوانین کسی بھی مذہب اور عقیدے کے حقوق پر پابندی لگانے کا ٹھوس جواز نہیں۔ ماہرین نے کہا کسی بھی آزادانہ حقوق پر پابندی لگانے کا جواز عالمی قانون میں درج اہداف حفاظت، صحت، امن عامہ، دوسروں کے حقوق آزادی اور شواہد سے ثابت کیا جانا چاہیے۔ اقوام متحدہ کے ماہرین نے کہا فرانس کو عدم برداشت اور شدید تعصب کے ماحول میں مساوات اور باہمی احترام کو فروغ دینے کے لیے حجاب پہننے والی خواتین اور لڑکیوں کے تحفظ کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ امریکہ اور جنوبی کوریا کے اعلیٰ سفارتی اور فوجی حکام شمالی کوریا کی جانب سے 10,000 فوجی روس میں متعین کرنے پر خدشات کا اظہار کر رہے ہیں۔ اس معاملے پر ان کی گہری نظر ہے۔ دونوں ممالک کے اعلیٰ حکام 2 دن بعد یعنی کہ جمعرات کو اسی معاملے پر امریکی دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں ملاقات کریں گے، تو دوسری جانب امریکی حکام اور بعض تجزیہ کا یہ کہہ رہے ہیں کہ شمالی کوریا پر روس کے بڑھتے اثر سے چین خائف ہو سکتا ہے۔ ایسے موقع پر ہو سکتا ہے کہ چین شمالی کوریا کو وہ میٹیریل برآمد کرنا بند کر دے جس کا استعمال گولہ بارود کی تیاری میں کیا جاتا ہے۔ آخر میں ہیڈلائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کا رہائشی عمارت پر حملہ، 77 فلسطینی شہید۔ لبنان میں بھی آج اسرائیلی حملوں میں درجنوں شہادتیں۔ اسرائیل نے اقوام متحدہ کی ریلیف ایجنسی اونروا پر پابندی لگا دی۔ ادارے پر پابندی فلسطینیوں کے مصائب کو مزید گہرا کرے گی، عالمی ممالک کا رد عمل۔ امریکہ میں انتخابی بیلٹ بکسوں پر حملے، سیکیورٹی اداروں کا مقامی انتہا پسندوں کے خطرے کا انتباہ۔ ایران کے نئے حملوں کے سنگین نتائج ہوں گے، سلامتی کونسل میں امریکی انتباہ۔ حزب اللہ نے نعیم قاسم کو جماعت کا نیا سربراہ مقرر کر دیا، حسن نصر اللہ کی شہادت کے 1 ماہ بعد باقاعدہ سربراہ منتخب۔ اور فرانس کھیل کے دوران خواتین اور لڑکیوں پر حجاب کی پابندی کو کرے برخاست، اقوام متحدہ کی اسپورٹس ایجنسی کا پرزور مطالبہ۔ اسی کے ساتھ عالمی خبرنامہ کا سلسلہ یہیں اختتام کو پہنچتا ہے۔ پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ اللہ حافظ۔